बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान अदा आसिफ। नाज़रीन, एक बार फिर से वफाकी हुकूमत की जानिब से जिस तरह से हम देख रहे हैं पै दर पे जो महंगाई जो है वो की जा रही है, ऐसे अवाम बेहद परेशान है। लेकिन सुनने में आ रहे थे कि पेट्रोल प्राइसेस कम किए जाएंगे, लेकिन अफसोस के साथ दोबारा से मुझे जो है फिर से उसी हवाले से प्रोग्राम करना पड़ रहा है कि पेट्रोल के जो प्राइसेस है फिर से कल रात में जो है इन्होंने 26 रुपये और जो है 2 पैसे इन्होंने दोबारा से बढ़ा दिए हैं। ये कहा जा रहा था कि कीमतें कम की जाएंगी या बरकरार रखेंगी, ये कशमकश थी, लेकिन फिर से जिस तरह से उन्होंने प्राइसेस बढ़ाए तो आवाम का इस बार बहुत शदीद जो है वो रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। जिस तरह से आवाम एक्सपेक्ट कर रही थी, लेकिन उनकी उम्मीदों को एक बार फिर से तोड़ दिया गया वफाकी हुकूमत की जानिब से। और इसके अलावा अगर हम बात करें, जिस तरह से हम देख रहे हैं जमात इस्लामी, पीपल्स पार्टी हो या फिर एमक्यूएम पाकिस्तान हो, वो इलेक्शन जो है वो वक्त पर चाहते हैं और वो कहते हैं कि फौरी तौर पर इलेक्शन कराए। तो इस वाले इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी से मुसर्रत नियाज़ी साहब और एमक्यूएम से हमारे साथ मौजूद है किरण मसूद। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद करूँगी मैं। पहले मैं मुसर्रत भाई आपसे चाहूँगी कि क्योंकि जैसे हम देख रहे हैं कि पेट्रोल प्राइसेस फिर से बढ़ा दिए, उसके साथ साथ हर चीज़ ही महंगी होगी, क्योंकि अगर हम पेट्रोल से रिलेटेड बात करते हैं तो ज़ाहिर है इसमें अशिया खुर्दनोश आ जाती है और फिर बाकी चीज़ें मेडिसिन वगैरह दीगर जो अशिया होती हैं वो सब इनमें आ जाती है। इसके साथ साथ सब चीज़ें महंगी होती भी नज़र आती हैं। तो ये जो उम्मीदें हैं आवाम की, ये क्यों नहीं उन उम्मीदों पे उतरा जा रहा है? क्यों एक बार फिर से जो है ये महंगाई के बम आवाम के ऊपर गिरा दिए गए? देखिए, बिस्मिल्लाह, बात दरअसल ये है कि नो डाउट कि जो ये महंगाई का तूफान आ रहा है, डे बाई डे आ रहा है, वो थम नहीं रहा, उसको मतलब किसी सूरत में ब्रेक नहीं लग रही है। अगर इसी तरह का सिलसिला चलता रहा तो मैं नहीं समझती हूँ कि आवाम जीने के काबिल भी रहेगी। लेकिन उसमें भी गलतियाँ हुक्मरानों ही की हैं कि काश के हम जो IMF से जो एग्रीमेंट कर रहे थे उस पर हम इम्प्लीमेंट स्टार्टिंग में कर लेते। तो देखिए, कर्जे हर दौर में लिए गए और कर्जों के ऊपर इस हद तक इम्प्लीमेंट अगर होता रहता तो शायद अब ये ना होता, क्योंकि एक कर्ज जो हमें दे रहा है, यानी IMF अगर दे रहा है तो उनको हम पर एतमाद नहीं है। तो वो फिर जो पॉलिसीज इस्तेमाल कर रहे हैं या पॉलिसीज वो गवर्नमेंट को दे रहे हैं, वो ये शॉर्ट कट पॉलिसीज है कि बिजली बढ़ा दो, गैस बढ़ा दो, पेट्रोल बढ़ा दो, डीजल बढ़ा दो। उन्हें पता है कि ये बढ़ाएंगे तो हमें गवर्नमेंट रिटर्न कर सकती है अपने कर्जे। लेकिन गवर्नमेंट भी तो ये देखे ना कि अवाम कहाँ को जाए। देखिए, हम कहते थे कि 20,000 रुपए, 30,000 रुपए, 35,000 रुपए भी अगर एवरेज है, चलें जी, वो गुजारा कर लेता था। लेकिन अब निदा ये हाल है, मैं समझती हूँ कि जो लाख या मोर देन 1 लाख भी अगर सैलरी ले रहा है तो उसका भी जो है ना 2 वक्त की रोटी, 3 वक्त को तो छोड़ दें, 2 वक्त की रोटी भी जो है ना बहुत मुश्किल होती जा रही है। और मैं समझती हूँ इसका बेहतरीन हल यही है कि इलेक्शन टाइम पर होने चाहिए, इलेक्शन फेयर होने चाहिए, ताकि इलेक्शन हो। और जब इलेक्शन होंगे तो जो गवर्नमेंट आएगी, देखिए हम कहें कि जी पॉलिटिशियन, देखिए पॉलिटिशियन ही है जो इस मुल्क को बेहतर जानिब ले जा सकते हैं, क्योंकि देखिए उसके पास 5 साल का एक टाइम पीरियड होगा। उन्हें पता है कि हमने क्या क्या और किस किस तरह से हमने इस गवर्नमेंट को लेके चलना है या आवाम को किस तरह से फैसिलिटेट करना है। और देखिए, आप बीइंग एंकर जो है ना, आप, मैं कहती हूँ पॉलिटिक्स नहीं कर पाएंगी। सही बात है। यहाँ हमारे यहाँ तो खिलाड़ी भी आके जो है ना प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं और कहते हैं कि जी मैं ही अकेले को लूं। तो ऐसा नहीं हो सकता कि देखिए जिसका काम उसी को सांचे। देखिए, अगर एक पॉलिटिशियन है तो वो वही काम करेगा और मुल्क को लेके जाएगा। अगर एक क्रिकेटर का प्लेयर है या व्हाटएवर किसी भी चीज का प्लेयर है तो वो अपनी उस फील्ड को जाके देखेगा, फील्ड के अकॉर्डिंग अगर चला जाए तो मैं समझती हूँ उसके नताइज बहुत बेहतर होते हैं। तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, जैसे भी आपने जिक्र किया कि अगर एक खिलाड़ी जो है वो पॉलिटिक्स में आ जाता है, वो इस तरह से नहीं पॉलिटिक्स को लेकर चल सकता। अगर मैं एक सहाफ़ी या एक एंकर होने की हैसियत से अगर मैं मतलब पॉलिटिक्स में, मैं सियासत में कदम रखती हूँ तो मैं उस चीज को मैं प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाऊंगी। मुझे हर चीज सोचने के लिए टाइम मिलेगा। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बुरी चीज है, नहीं है, बहुत अच्छी चीज, बिल्कुल अच्छी चीज है। देखिए, हर एक का अगर कोई पॉलिटिशियन आना चाह रहा है, अगर या कोई क्रिकेटर आना चाह रहा है, कोई एंकर आना चाह रहा है, सहाफी आना चाह रहा है, बहुत अच्छी चीज है। टाइम लगेगा। लॉयर आना चाह रहा है लेकिन उससे टाइम चाहिए। उसको ये तो नहीं है कि मैं आके अभी आप सीट से उठे और प्राइम मिनिस्टर बन जाए और अपने गलत इकदामात की तहत जो है ना मुल्क को इस बिल्कुल ठीक कह रही है मुसर साहब। लेकिन मेरा भी यहाँ पे एक मासूमाना सवाल ये बनता है, जो सदियों से जो पॉलिटिक्स करते हुए आ रहे, तो वो क्यों नहीं अपनी पॉलिटिक्स में आज तक परफेक्ट हो पाए?
देखिए मैं एक बात बताऊं, कोई भी ऐसा नहीं कि परफेक्ट तो दुनिया में कोई हो ही नहीं सकता, लेकिन आपकी इस, मैं और किसी पॉलिटिशियन की या किसी की बात ना भी करूं, देखिए जब आसिफ अली जरदारी साहब ने एज अ प्राइम मिनिस्टर आए और उनकी गवर्नमेंट आई, तो आप देखें कि मुल्क का जो हाल था, स्पेशली हम अगर चले जाएं नॉर्दर्न एरिया में, सवात के अंदर भी अगर आप जाएं, तो पाकिस्तान का झंडा लहराना भी एक जुर्म था, ठीक है। तो वो एक सियासी हैं जो अपने मुआहदे करते हैं, जो अपने तमाम, देखें अब सपोज कि मेरी बहन है एमकेएम पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है, मेरा ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, लेकिन जब हम देखते हैं कि कोई ऐसा वक्त जो हमारे मुल्क पे और आवाम पे भारी हो रहा है, तो हम मिल बैठकर उसको सॉर्ट आउट करते हैं। ये नहीं होता कि जिस तरह खान साहब ने इस मुल्क का सत्यानाश किया है कि नहीं जी ये सारे करप्ट है, एक मैं फरिश्ता हूं नाउजुबिल्ला, तो ऐसा नहीं होता। पॉलिटिक्स के अंदर गिव एंड टेक भी है, पॉलिटिक्स के अंदर जो है ना हर पे आखिर कुछ नहीं होता, पॉलिटिक्स के अंदर अना नहीं होती, पॉलिटिक्स के अंदर जो है ना गुरूर नहीं है, तकब्बुर नहीं है, अना नहीं है। मैं कहती हूँ पॉलिटिशियन तो वो है जो मिटा हुआ शख्स होता है, और पॉलिटिशियन सही मायनों में अगर देखा जाए तो जो वो खिदमत कर रहा होता है वो किसी इबादत से कम नहीं होती है। बिल्कुल ठीक कह रही हैं, आपका पॉइंट मेरे पास आ गया। किरण मसूद साहिबा, क्या कहेंगे आप इस पर? महंगाई तो अब आसमान से बातें कर रही है। पेट्रोल की प्राइस जितनी तेजी से बढ़ती है उसका असर सब्जी से लेके और ट्रेन के किरायों तक, जहाज के किरायों तक, बसेस के किरायों तक, रिक्शा, हर चीज पे उसका असर आता है। सही। पेट्रोल के मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि पेट्रोल डलवाने वालों पे असर होगा। अब आप सब्जी लेने खड़े होंगे तो सब्जी वाला कहेगा आपको नहीं पता कि पेट्रोल की प्राइस कितनी बढ़ गई है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ रही है। तो ये बहुत बड़ा मसला है, और जिस तरह से निगरान हुकूमत फैसले कर रही है और तिहाई तेजी से वो हर 15 दिन बाद, और इस दफा तो इकट्ठे 26 रुपए पैसा बढ़ा दिए, ये बहुत जालिमाना फैसला है। बिल्कुल ठीक है नहीं किरण साहिबा, क्योंकि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि बार बार जो है वो पेट्रोल प्राइसेस जो है बढ़ाए जा रहे हैं, इसके अलावा कि इलेक्ट्रिक का भी जुल्म जो है वो आवाम के पर किस तरह से चल रहा है, मतलब आवाम बहुत परेशान है, बहुत ज्यादा। बिल्कुल ऐसा ही, मतलब एक मिडिल क्लास जो था वो चलो इस सिचुएशन को सर्वाइव कर जाता, लेकिन अब उनके लिए भी बहुत मुश्किल टाइम आ चुका है। निदाम कहते हैं कि जी क्राइम बढ़ रहा है, तो क्राइम बढ़ने की वजूहत भी गुर्बत बढ़ रही है, जाहिर सी बात है, जॉबलेस लोग और जब गुर्बत है, फिर देखिए यंगस्टर, एक बच्चा है जिसने मास्टर्स किया है, जिसने ग्रेजुएशन किया है, तो वो अपनी डिग्री लेके फिरता रहेगा, उसको कहीं जॉब नहीं है, और जॉब अगर है भी सही तो इतनी कम रेशो है कि वो अपना आप को भी नहीं पाल सकता, फैमिली तो बहुत दूर की बात है। बिल्कुल। तो मैं समझती हूँ कि इसका हल होना चाहिए, और हल सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन है। कोई भी देखिए, किसी की भी गवर्नमेंट आए, ये नहीं है कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आए या फलां की आए, जिस पर एतमाद करे अवाम, जिसको अवाम वोट दे, तो मैं समझती हूँ वो आ चाहिए। सिलेक्टेड से जान छूट जाए, ठीक है, सिलेक्टेड से जान छूट गया, जान तो छूटी है, लेकिन फिर ना कोई आन पड़े सिलेक्टेड, तो ये है कि अवामी नुमाइंदे सही मायनों में आए तो शायद बेहतरी है। मसला ये है कि क्योंकि सियासतदानों को ला महला 5 साल बाद अवाम की अदालत में पेश होना होता है, इसलिए वो फिर भी इतने जालिमाना फैसले नहीं कर रहे होते। कहीं ना कहीं उन्हें ये फिक्र होती है कि हमें अवाम के सामने जाना है, अवाम की अदालत लगेगी 5 साल बाद और हम पेश होंगे। 100% उनको होता है ना, और मैंने जाना है अवाम में ना, इसीलिए इतनी तेजी से पेट्रोल प्राइसेस या दीगर प्राइसेस, बिजली की कीमत वगैरह में इजाफा नहीं हो रहा था जितनी तेजी से ये निगरान हुकूमत जब से आई है। मतलब 26 रुपए निगरान हुकूमत बहुत है, 26 रुपए की तकरीबन 300 पेट्रोल के प्राइस पहुंच चुके हैं। जिसने बेचारे ने 20-25 हजार रुपए की नौकरी पे मोटरसाइकिल के जरिए पहुंचना है और उसके 1-1.5-2 लीटर की कंजम्पशन है, और लेट सपोज अगर 500 रुपए रोज का पेट्रोल डलवा रहा है तो 26 दिन के कितने हो गए, उसकी तनख्वाह से ज्यादा पेट्रोल है। तो इस तरह से बहुत बुरा हशर हो रहा है अवाम का। बिजली का क्राइसिस, कीमतों में बिल्कुल कोई तवाज़ुन किसी भी चीज से बिल्कुल ठीक है। अच्छा, क्योंकि ज़ाहिर हम देख रहे हैं जिस तरह से और जमातें जो हैं वो इलेक्शन का मुतालबा करती हैं, तो क्या आप समझती हैं
میں آپ سے چاہوں گی پھر میں جو ہے مسعود باجی کے پاس جاؤں گی, مسعود صاحبہ کے پاس جاؤں گی, کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان بھی یہ جو ہے کہہ رہی ہے کہ فوری الیکشن کروایا جائے. آپ کی طرف سے بھی الیکشن کا مطالبہ ہے کہ عوام اس بار تیار ہے کہ وہی چہرے وہی فیسز جو ان کو دوبارہ سے اقتدار میں لے کے آیا جائے, وہی حکومت میں پھر سے آئیں اور عوام کے اوپر اسی طرح سے ظلم زیادتیاں کریں؟ کیا آپ لوگ تیار ہیں اس ساری چیزوں کو فیس کرنے کے لیے؟ الیکشن جو آپ لوگ کروا رہے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام کا ووٹ بینک آپ لوگوں کی طرف پھر سے آئے گا؟ عوام کا ووٹ بینک سیاستدانوں کی طرف ہی آئے گا. 18 میں بھی عوام کہیں نہیں گئے تھے, عوام کے ووٹ کو ضائع کر دیا گیا تھا. 18 اور ابھی کا ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو زمین اور آسمان کا پبلک کے فرق لیے ہے. بہت مشکل ہے, لیکن پبلک کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ چاہے وہ کوئی سی بھی سیاسی جماعت ہو, اگر وہ واقعی سیاسی جماعت ہے تو اس نے ڈیلیور کرنا ہے. میں نے آپ سے کہا نا, عوام کی عدالت میں سیاستدان کو پیش ہونا ہوتا ہے. بالکل, اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ الیکشن کراؤ, تو جو بھی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی وہ لا محالہ ایسے فیصلے کرے گی کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. لیکن جب تک یہ نگراں حکومتوں کا نظام رہے گا, جتنا لنگر آن کرے گا, جتنا پرولونگ کرے گا, یہ عوام کے لیے مشکلات میں اضافہ ہی کریں گے. ٹھیک ہے مسرت صاحبہ, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ جس طرح سے یہ نگراں حکومت جو ہے ابھی آئی ہوئی, ان کو چند ماہ ہی گزرے ہیں, لیکن اس سے پہلے جو حکومتیں گزری ہیں, اگر ہم پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم اور باقی دیگر جو جماعتیں ان کا جو آپس میں اتحاد تھا, اس سے بھی کراچی کی عوام کو اسپیشلی, کیونکہ ظاہر کراچی سے جنم لینے والی جماعت تھی ایم کیو ایم پاکستان, کراچی میں کراچی کے عوام کے حقوق کی بات کرنے والی تھی ایم کیو ایم پاکستان, لیکن اس طرح سے کراچی کو ڈیلیور نہیں کر پائی جو وفاق سے. جو اگر آپ لوگ یہ چاہتے تو میگا پروجیکٹس یہاں پہ لے کر آتے, یہاں پہ نوکریوں کے حوالے سے جو ہے پھر وہی بات آ جاتی کہ 18ویں میں, لیکن اس سے ہٹ کے جو منسٹریز تھیں ان میں تو کسی قسم کی کوئی وہاں پہ ان کا ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے تھی نا کراچی کے عوام کو, پھر بھی کچھ نہیں عوام کے ساتھ یہ ان لوگوں نے کوآپریٹ کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا حکومت میں دوبارہ سے آنے کے چانسز ہیں ایم کیو ایم کے؟ دیکھیں, یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ عوام بہتر جانتی ہے, اور یقینی طور پر اگر بہتر اقدامات کسی بھی جماعت نے نہیں کیے ہوں گے تو عوام انہیں ووٹ نہ دے کر ریجیکٹ کرے گی, یقینی سی باتیں کرے گی. اگر ایم کیو ایم نے اچھا کام نہیں کیا, اور یقینی طور پر اچھا کام نہیں کیا, اس کے ریزن میں بتاتی ہوں آپ کو کہ خان صاحب کے ساتھ یہ 3.5 پونے 4 سال جو جڑے رہے, پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی آفر کیا, ایسی بات نہیں ہے کہ آفر کیا, کہ آئیں مل کر ہم جو ہے نا اپنے ملک کے لیے ایک ساتھ بیٹھتے ہیں اور کام کرتے ہیں, اور کچھ نہ بھی کریں تو کم از کم سندھ کے اندر گورنمنٹ کرتے ہوئے ہم یہاں پہ بہتر اقدامات کرتے ہیں. کیونکہ خان صاحب نے سوائے اپنے جتنے بھی ان کے الائز میں تھے, الائے تھے ان کو لالی پاپ دینے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. 162 ارب کا جو ہے نا انہوں نے اناؤنس کیا تو وہ بھی کچھ بھی نہیں ہوا. پھر اسی طرح سے اسد عمر صاحب نے اناؤنس کیا, اس کا بھی کچھ نہیں ہوا. تو وہ تو خیالی پلاؤ بناتے رہے, پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ تھی وہ تو خیالی پلاؤ کے علاوہ کچھ بھی نہ ہوئی. لیکن وجہ یہی ہے کہ دیکھیں, جس نے جو کیا اس کا خمیازہ وہ عوام کے اندر جا کے بھگتے گی. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, بٹ الیکشن ہونے چاہیے. جب الیکشن ہوں گے تو ایم کیو ایم پاکستان کو بھی پتہ چلے گا, پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی پتہ چلے گا, اور دیگر جماعتوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ہم کتنے پانی میں ہیں, کہ ہمیں ووٹ کس طرح سے پڑ رہا ہے, ہمیں عوام کے اندر جا کر ہمیں کتنی پذیرائی مل رہی ہے. وہ اس صورت میں ہوگا کہ اناؤنس کریں نا. دیکھیں, میں نہیں کرتی ہوں, کہتی ہوں کہ کیئر ٹیکر اناؤنس کرے گا. دیکھیں, وزیر اعظم سے پوچھا جاتا ہے کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ جی میں کس تحت جو ہے نا, کس حصے کے دور پہ یا میں کس حیثیت میں جو ہے نا اناؤنس کروں. ٹھیک ہے جی, ان کا کہنا بھی بجا ہے. لیکن یہاں پہ الیکشن کمیشن کو کون سا سانپ سونگ رہا ہے, الیکشن کمیشن کو کون سی تکلیف ہے ایسی کہ وہ اناؤنس نہیں کر رہے. دیکھیں, وہ اناؤنس کرتے ہیں 90 ڈیز کے اندر, دین میں کہتی ہوں بالکل قانونی طور پہ اور آئینی طور پہ وہ اس کا حق ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کا بھی اور عوام کا بھی حق ہے کہ 90 ڈیز کے اندر ہو. سپوز کہ وہ کہتے ہیں کہ جی 1 منتھ جو ہے نا ڈیلے ہو سکتا ہے, تب بھی میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان یعنی پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا دیگر پارٹیز ہو, وہ الیکشن کمیشن پہ بم نہیں گرانے جائیں گی. وہ ٹھیک ہے, وہ سمجھیں گی کہ ایک پارٹ ہے اس کا, کوئی نہ کوئی وجوہات ہوں گی اور وہ ریزن بتائیں گے, تو 1 مہینہ تو سمجھ میں آ سکتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کے جی ڈیلے ہو سکتے ہیں. تمام پولیٹیکل پارٹیز عوام کے پاس جائیں, عوام کو موٹیویٹ کریں, بتائیں, تاکہ عوام کی بھی امید بڑھے, عوام کی بھی ڈھارس بنے کہ جی ہاں الیکشن ہو جائیں گے تو شاید ہم بہتری کی سمت میں جائیں. لیکن اگر اناؤنس نہیں کریں گے اور وہ کہیں کہ نہیں, تو
موجیاں تو نہیں کرنے دے گی کوئی بھی پارٹی. کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی تو پروٹیسٹ بھی کرے گی. پاکستان پیپلز پارٹی تو اس کے خلاف سخت سے سخت اقدامات کے لیے آواز بھی اٹھائے گی, اور یقینی طور پر تمام جو دیگر جماعتیں ان سے بات چیت بھی کریں گے تاکہ ہم ایک ساتھ ہو کر جو پریشر بلڈ اپ کر سکتے ہیں, میں سمجھتی ہوں وہ بہت زیادہ بہتر. ٹھیک ہے, جس طرح سے آپ لوگ ابھی الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں, کہ آپ کو لگتا ہے یہ جو 20 کی سچویشن ہے اس میں الیکشن مطلب فوری طور پہ ہو جانا بہتر ہے, کیونکہ مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے. کیا الیکشن کے بھی آپ کا پتہ ہے ایک الگ سے جو ہے وہ ایک بجٹ رکھا جاتا ہے, اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, تو کیا اس مہنگائی کی صورتحال میں الیکشن ہونا ممکن ہے؟ بچے دیکھیں, اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ مہنگائی ہے اور الیکشن نہیں ہوگا پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, پھر تو ہم جیسے پہلے ڈکٹیٹرشپ چل رہی تھی پھر ملک اس کے حوالے کر دیا جائے, تو ڈیموکریسی تو پھر ہوگی ہی نہیں. دیکھیں ڈیموکریسی نہ ہو اور ہم کہیں الیکشن نہ ہو باقی سارے معاملات ہوں, یہ بہت غلط ہے اور بالکل ہونا چاہیے اور ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, کریم مسعود صاحبہ. جی یہی جو پوائنٹ ہے میں آپ سے یہ سیم کوشچن کرنا چاہتی ہوں, آپ سمجھتے ہیں کہ کیا اس سچویشن میں الیکشن ہونا پاسبل ہے؟ دیکھیں بجٹ ایلوکیٹ کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے, جب کسی ملک میں الیکشن کا سال ہوتا ہے تو اس سال کے بجٹ میں الیکشن کے لیے جو بھی بجٹ الیکشن کمیشن کو درکار ہوتا ہے وہ ایلوکیٹ کر دیا جاتا ہے. جب بجٹ ایلوکیٹ ہو چکا ہے الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ ڈیٹ اناؤنس کر دیں. تو پھر کس چیز کی دیر کی جا رہی ہے؟ جب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ڈیلیمیٹیشنز کی جائیں اکارڈنگ ٹو نیو سینسس. دیکھیں بلدیاتی الیکشن میں ہم لوگ اسی لیے بائیکاٹ کی طرف گئے کہ ڈیلیمیٹیشن درست نہیں تھی, اور بعد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے دوستوں نے جب 53 یا 54 یوسیز کا اضافہ کیا کراچی میں تو ایم کیو ایم کی بات پروف ہو گئی, ثابت ہو گئی کہ ہمارا بائیکاٹ کا فیصلہ درست تھا. بغیر مطلب ہمارا مطالبہ تھا 75 یوسیز کا, لیکن اگر 54 یوسیز کا اضافہ الیکشن کے فوراً بعد کر دیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑے ووٹ بینک کو الیکشن سے محروم رکھا گیا تھا. 54 یوسیز میٹر کرتی ہیں بالکل. تو ڈیلیمیٹیشنز اور درست ڈیلیمیٹیشنز 2018 کے الیکشنز میں تو آپ نے حلقوں کا حلیہ بگاڑ دیا تھا. تو ڈیلیمیٹیشن کرنا, درست ڈیلیمیٹیشن کرنا, یہاں ایک مطالبہ آپ کے توسط سے میں یہ بھی رکھوں گی کہ پورے ملک میں صوبائی اسمبلیوں اور قومی اسمبلیوں کے حلقوں میں جو پاپولیشن کی تعداد ہے اس کو یکساں رکھا جائے. ٹھیک, ہم یہ المیہ ہے ہمارا شہری علاقوں میں بالخصوص سندھ کے, ٹھیک ہے, کہ ہمارا صوبائی کا حلقہ تقریباً 2-2.5 لاکھ تک عوام پہ مشتمل ہوتا ہے, جبکہ جو رورل سینٹرز ہیں, ایون ہمارے شہری علاقوں کے جو رورل ایریاز ہیں ان سب میں 50,000 55,000 پہ بھی صوبائی اسمبلی کا حلقہ موجود ہے. یہی پرابلم بلدیات میں تھی کہ ہماری یوسیز جو تھیں وہ 1.5 لاکھ نفوس پہ مشتمل تھی. لیکن آپ لوگ تو مطالبہ ابھی جلدی کر رہے ہیں اگر اس سچویشن میں ڈیلیمیٹیشن کے حوالے سے جیسے آپ لوگ بات کر رہے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے کیا جائے, اور اگر یہ نہیں ہوتی تو کیا پھر سے آپ لوگ الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے یا نہیں؟ میدان خالی نہیں چھوڑیں گے, اس بار نہیں چھوڑیں گے, بالکل نہیں چھوڑیں گے. مسعود صاحبہ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں میدان جو بلدیاتی سسٹم میں چھوڑا, جس طرح سے کرن کہہ رہی ہیں جی, وہ میں سمجھتی ہوں ان کی غلطی نہیں, بہت بڑی غلطی تھی. صحیح. اور ہم نے تو کہا تھا کہ آپ الیکشن کانٹیسٹ کریں, اور اگر الیکشن کانٹیسٹ کرتے تو میں سمجھتی ہوں کہ جو جماعت کے پاس سیٹس آئی ہیں, دیکھیں سائٹ نظر آ چکی تھی. اب آپ دیکھیں کہ شہر کی زیادہ تر یوسیز تو جماعت اسلامی نے جیتی ہیں, صحیح, ٹھیک ہے, اور اس کے باوجود میئر پیپلز پارٹی کا آ گیا. تو ہمیں نظر آ رہی تھی پری پول ریگنگ بھی, جیری مینڈرنگ بھی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو بہتر یہ تھا کہ ہم اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے الیکشن پروسیس سے باہر آ جاتے. حافظ نعیم الرحمان جو باولے ہوئے پھر رہے ہیں وہ اسی لیے پھر رہے ہیں کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ میئر آ جائیں گے وہ, اور ہم انہیں سمجھا رہے تھے کہ اس پارٹی کی نیت ٹھیک نہیں ہے. اب آج ہی وہ اپنا غصہ اور نزلہ ہم پر اتار رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے تو ان سے ہمدردی کی تھی, ہم تو گئے ہمدردی کی تھی نا, تو پھر اب ایم کیو ایم کے اوپر کیوں وہ جس طرح سے لفظہ گولہ باریاں کر رہے ہیں مطلب حافظ نعیم صاحب؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو شدید ذہنی صدمہ دھچکا لگا ہے, اور جس کی وجہ سے ان کی اب ذہنی حالت درست نہیں ہے. اور سارے انہوں نے کروڑوں روپے جو دنیا سے بٹورے تھے, جو وہ جہاد کے نام پہ جمع کرتے ہیں, جو اسلام کے نام پہ جمع کرتے ہیں, انہوں نے کروڑوں اربوں روپے سے اپنی کیمپین چلائی اور آج تک چلا رہے ہیں. صحیح.
اور زندگی بھر چلاتے رہیں مطلب آپ کی کہنے کا مقصد یہ جو بلدیات کے جو الیکشن کے جو اصل حقدار تھے وہ حافظ نعیم صاحب تھے. جو سچویشن ہوئی جس طرح یوسیز جماعت اسلامی کو مل گئی, جی ملی تو ایم کیو ایم کی خیرات میں, 5% بھی ووٹ بینک نہیں ہے ان کا. انہوں نے کیا 1000 1200 2000 ووٹس لے کے سیٹ سے کھا لی ہے واٹس ایور. لیکن بہرحال اکثریت تو جماعت اسلامی کے پاس ہے, زیادہ ٹاؤنس میں انہی کے چیئرمین ہیں. تو اور اگر آپ الیکشن لڑتے تو میرے خیال سے یہ جو تھی یہ جو رزلٹ تھا وہ ایم کیو ایم کے حق میں جاتا, بالکل جاتا یہ ساری سیٹس. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کے جیتنے کے بھی کوئی چانسز نہیں ہوتے اس وقت. تو پیپلز پارٹی جیت جاتی نا. 13 سال سے پیپلز پارٹی سندھ پہ حکمران ہے. انہوں نے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ڈاکٹر عاصم حسین صاحب نے, مسرور حسن صاحب نے کم کوششیں تو نہیں کی, اپنی مرضی کے افسران لگا کے رکھے, طاقت کا بھی مظاہرہ کیا, پیسہ بھی بہت لوٹایا, کیوں نہیں نکال پائے یہ سیٹ. ایک بھی ٹاؤن ناظم نہیں ہے, ایک بھی ٹاؤن چیئرمین نہیں ہے پیپلز پارٹی کا سینٹرل میں. اچھا, سینٹرل میں نہیں ہے, کون سا ٹاؤن؟ اچھا دیکھیں ایک منٹ, بہت سارے سوال اٹھتے ہیں مسرت صاحبہ پیپلز پارٹی کے الیکشن کے حوالے سے. دیکھیں آپ نے اصل حقدار کا حق چھینا ہے پیپلز پارٹی نے. کرن آپ حوصلہ رکھیے. جی دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ کرن نے کہا کہ ہمیں نیت پہ شک تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کوئی شک نہیں, یقین تھا. اچھا چلیں اب آپ یقین میرا سن لیجئے, پھر آپ میں آپ کو یقین سن لیجئے گا. آپ دیکھیں بی بی میری بات سن لیں گی نا, میری بات سنیں گے, میری باتیں سن لیں گی تو پھر میں نے آپ کو تحمل سے سنا ہے. اگر ان کو شک و شبہات تھے, ان کو یہ پتا تھا, بہت اچھے طریقے سے پتا تھا انہیں کہ جب یہ عوام کے پاس جائیں گے تو جو ان کا عوام حال کرے گی نا اس کی بنا پر انہوں نے بائیکاٹ کیا. اگر انہیں عوام کا خیال ہی تھا, اگر انہیں عوام کا خیال تھا تو الیکشن کانٹیسٹ کرتے, انہیں پتہ چل جاتا کہ جی اب جیسے سینٹرل کو میری بہن رو رہی ہیں کہ سینٹرل میں تو یقینی طور پہ آپ آتے, آپ کا تو وہاں اچھی گرفت تھی نا بقول آپ کے, تو وہاں پہ آپ آتے, آپ کو پتہ چل جاتا کہ آپ کتنا پانی میں ہو. ایک چیز. دوسری وجہ یہ کہ ایک طرف تو یہ ہمدردی جتا رہی ہیں کہ جی جماعت اسلامی کے پاس زیادہ سیٹس ہیں. مجھے ایک بات بتا دیں, سیٹس دیکھیں پلیز آپ مجھے بات کرنے دیں گی, پھر مجھے بات کرنے دیں گی تو بے مقصد ہے نا. 13 سال ہو یا 13,000 سال ہو, بات اس چیز پہ نہیں جا رہی. بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم عوام کی عدالت میں گئے, جماعت اسلامی کو ہم آج بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگ الیکشن میں جاتے تو یقینی سی بات ہے عوام کے اندر آپ کو ملتے, ووٹ بینک ہے آپ کا, ایسا نہیں کہ ہم نہیں کہہ رہے, لیکن آپ کو ووٹ ملتے. ایم کیو ایم سے زیادہ ووٹ بینک ہے. نہیں ووٹ ملتے, یقینی بات ہے ملتے, ایسی بات نہیں ہے کہ نہ ملتے, کہیں نہ کہیں سے تو کچھ نہ کچھ تو حاصل ہوتا ہے ان کو. لیکن وہ چیز جو نہیں تھا, پاکستان پیپلز پارٹی جنہوں نے دینے تھے وہ انہوں نے ووٹ دیے. اس کے علاوہ دوسروں لوگوں نے رخ جو ہے نا پھر وہ جماعت اسلامی کا بھی کیا, اور ویسے بھی وہ پوسٹر بوائے ہیں, انہوں نے پوسٹر لگا کے جو ہے نا اپنا بتایا کہ ہم نے بدنی دودھ کی نہریں کون سے خواب میں انہوں نے بہا دی تھی. تو وجہ یہ تھی کہ انہیں ملا. اور پھر میری بہن فرما رہی ہے دیکھیں جتنے بھی چیئرمین یوسی چیئرمین تھے اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس, اگر دیکھیں 173 سیٹس ہمارے پاس ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے, تو دیکھیں زیادہ ووٹ بینک ہمارے پاس ہوا. اب اگر ان کے الائے, دیکھیں الائے تو یہ بھی تھے پی ٹی آئی کے, جب ان کا دل چاہیے چھوڑ گئے, ان کے پر کوئی شک تو نہیں کہہ سکتا نا کہ جی آپ کو فلاں پارٹی نے باہر نکالا, یہ چیز تو نہیں ہے نا. دیکھیں وہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں, اگر وہ اس وقت جو 9 مئی کا واقعہ تھا, میں کہتی ہوں کوئی بھی محب وطن پاکستانی ہوتا تو یقیناً اس کا کچھ نہ کچھ الگ تاثر ہوتا. ان کا دل چاہا, انہوں نے ووٹ پی ٹی آئی کو دینا, پی ٹی آئی والوں نے جماعت کو دینا چاہا, جماعت کو تھی. میں آپ کو بتاؤں کرن کے جماعت اسلامی کے پاس فردوس شمیم نقوی صاحب بھی, کیونکہ میں وہاں موجود تھی, فردوس شمیم نقوی صاحب بھی موجود تھے کیونکہ وہ خود پارلیمنٹیرین بھی تھے اور ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ یوسی چیئرمین بھی تھے, تو انہیں بھی وہاں لایا گیا. حالانکہ انہوں نے اوت نہیں لیا تھا, لایا گیا کہ اگر آپ الیکشن کے دن بھی یہاں پہ آپ اگر جماعت اسلامی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں دیں. میرے سامنے انہوں نے کھڑے ہو کے کہا نہیں جی میں تو جو ہے نا اپنی ایم پی اے شپ رکھوں گا, میں ووٹ نہیں دوں گا. اب آپ یہاں پہ بھی یہ کہہ دیں کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی نے انہیں منع کیا, کوئی لاپتہ نہیں تھے جناب. ابھی بھی اس وقت بھی جس دن پوسٹ انٹروڈکشن جس دن اجلاس تھا اس دن بھی تمام پی ٹی آئی کے لوگ وہاں موجود تھے, لیکن آپس میں ان کی لڑائی ہو گئی. جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے دوستوں کی آپس میں لڑائی ہوگی. اسی طرح پھر جو آپس میں
जमात इस्लामी के साथ थे उनकी, और जो पीटीआई के जो दूसरा ग्रुप था किरण, उनकी आपस में गुत्थम गुत्था हुए, उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं कहा या किसी और जमात ने नहीं कहा। इसी तरह से देखिए, हमने कहा हमारे 173 मेंबरान हैं और 173 ही हमें वोट मिले, 173 से ज्यादा वोट हमें नहीं मिले जो हम कहें कि हमें पीटीआई के लोगों ने वोट दे दिए, तो ये चीज नहीं है। और फिर भी अगर कहें कि जी जमात इस्लामी के साथ कोई बहुत गलत हुआ है, तो फिर तो हमदर्दियां जितनी अच्छी हैं ना, तो फिर तो आपको इलेक्शन लड़ना चाहिए। तो जो आपके वोटर होते तो आप उनके साथ मिलकर गवर्नमेंट बना लेते, बाइकआउट किया तो गवर्नमेंट बना लेते। और अगर अब भी अगर आपको एतमाद नहीं होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, तो फिर आप बाइकाट करेंगे। ठीक है, बाइकाट फिर करेंगे। जी जी, नहीं, हम बिल्कुल बाइकआउट नहीं करेंगे। अब आप आ जाइए, हम तो चाहते हैं कि बाइकाट जमहूरी अंदाज से बिल्कुल किसी को भी नहीं करना चाहिए। हमने तो मुश्किल हालात में भी, मेरी शहीद रानी जब शहीद होती हैं तो उस वक्त भी पीएमएलएन वाले बाइकाट करना चाह रहे थे, तो हम तो समझते हैं हमारे लिए तो बहुत आसान है। तो हमने तो मेरे को चेयरमैन ने उन्हें मनाया कि आप आए इलेक्शन कॉन्टेस्ट करें, उन्होंने इलेक्शन लड़ा। तो ये चीज नहीं कही जा सकती कि हम तो ना कहेंगे ना इलेक्शन। देखिए, तमाम जमहूरी अंदाज से हर पार्टी का, पॉलिटिकल पार्टी का हक है कि वो अपनी अवाम के पास जाए और अपना स्लोगन पेश करे, और अवाम उन्हें किस हद तक प्यार देती है, ये जूते मारती है अवाम का। बिल्कुल ये बात है, लेकिन इस बार बहुत मुश्किल लग रहा है मुझे, मतलब बहुत मुश्किल है इलेक्शन में जो है कि दो सारी जमातों के लिए। मेरे चेयरमैन साहब ने तो स्टार्ट कर दिया लेना, अभी तक तो अल्लाह ना करे कोई ऐसी बात नहीं है। अवाम जितने भी हम लोग जा रहे हैं, जहाँ जहाँ जा रहे हैं, बड़ी रिस्पेक्ट मिल रही है। पीपल्स पार्टी काम कर रही है, कराची में पार्टी काम कर रही है। रिस्पेक्ट और असल जवाब जो है ना उसी में मिलेगा। ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से आप देखती हैं, आप नहीं ट्रांसपोर्ट के हवाले से देखें, अगर मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से हम बात करें तो मतलब कराची में हॉस्पिटल्स बन रहे हैं, मेडिकल। कौन सा हॉस्पिटल बन रहा है? अरे तो दिखा दे, आप देखे तो मतलब ट्रॉमा सेंटर उन्होंने बनाया। कौन सा ट्रॉमा सेंटर बना? सिविल में जाके देखे, सिविल आज का है वो तो बनाया था, वहाँ पे फैसिलिटीज दे रहे हैं, जदीद किस्म की फैसिलिटीज दे रहे हैं। इंडस के अंदर भी अगर इंडस प्राइवेट उसमें अभी एनआईसीवीडी देखिए, उस पर भी 50% जो है ना आपकी गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट ने उनको दिया है, ठीक है। इसी तरह से अगर कोविड के दौरान भी सिस्टम हुआ है, तो हम लोगों ने जितने भी, अगर छिपा साहब थे या फैसल ईदी साहब थे, इन सबको मर्चअप करके जो है ना हमने कहा था बैठ के डिसाइड करें कि क्या करना है। अब एनआईसीवीडी जैसा प्रोजेक्ट, एनआईसीवीडी जैसा हॉस्पिटल जिसकी सिंध भर के अंदर ब्रांचेज हैं, जिसके अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज हो रहा है, अगर पाकिस्तान में कहीं मौजूद है तो मेरी बहन आप मुझे बता दें। देखिए, हमेशा ये याद रखें किरण, आप दोस्त भी हो, मेरी बहन भी हो, हमेशा ये याद रखें जो भी पॉलिटिकल पार्टी बेहतर काम करती है उसको हम ऑन करेंगे, चाहे वो हमारी कितनी सख्त तारीफ क्यों ना। नहीं, आप ये देखिए, अंडर बाईपास मुस्तफा कमाल साहब के दौर में बने, रोड्स बने, बलदियात में इतना काम हुआ था, इसको आज तक हम अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन अब जो है जिस तरह से हम देख रहे हैं, अगर आए बन रहे हैं दोबारा से पीपल्स पार्टी के साहब अगर आए तो आप मुझे बताएं कि कोई एक दिन ऐसा नहीं है कि जो रोड्स, देखें बारिशों की हालत के अंदर जो हालात थे वो सबके सामने है, लेकिन कोई ऐसा रोड, कोई ऐसी गलियां या कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है जिस पर काम ना हो रहा। वो जगह जिन पर लोगों ने, जो बच्चों के लिए स्पोर्ट्स ग्राउंड थे जिन पर लोगों ने कब्जा किया हुआ था, उन कब्जों को छुड़ा कर भी वहां स्पोर्ट्स क्लब बनाए जा रहे हैं, वहां स्पोर्ट्स के फुटबॉल ग्राउंड बनाए जा रहे हैं, फुटसॉल बनाए जा रहे हैं। ये तमाम ये चीज अब आपको क्यों लग गई कि कब्जा? मैंने आपको तो नहीं कह दिया, आप कह रहे हैं उसकी किस्में है। भाई कराची में जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने पीपल्स कॉलोनी बना दी, नुसरत भुट्टो कॉलोनी बन गई, नवाज भुट्टो कॉलोनी नहीं, ये तो आवाम के लिए, अपने जाती इस्तेमाल के लिए तो नहीं बनाई। मुज़ाफ़ाती बस्तियां बसाई आपने, कराची बस्ती बनाने में छोड़े, खेलों के मैदानों पे कब्जा करने में जमीन आसमान का फर्क है। मैदान पे कब्जा नहीं है, आप खुद ही तो कह रही हैं। मैदान पे कब्जा नहीं है, मैंने आपका नाम तो नहीं लिया, आपको लगा क्योंकि आप कर रहे हो। खामखा न्यू कराची में आर्ट्स काउंसिल का कयाम, अरे क्यों खामखा है? अरे खामखा आर्ट काउंसिल खामखा है, हद हो गई भाई। कराची आर्ट्स काउंसिल, अच्छा मतलब आपकी नजर में आपकी नजर में सारी चीजें अच्छी चीजें नहीं है, मतलब जब भी काम हो रहा है पीपल्स पार्टी का, आपका कहने का मकसद है स्पोर्ट्स ग्राउंड जो बन रहे हैं, एनजीओ को और जेडीसी को सरकारी जगह अलॉट कर दी है।
اپنی اچھا مجھے بتائیے ایک منٹ JDC اگر کام کر رہی ہے فلاحی طور پہ تو آپ کیا کہہ رہی ہو وہ برا کام کر رہی ہے؟ کس طرح کہہ رہی ہو بھائی؟ اسکولز میں ان کو جگہ دے رہے ہیں. یہ کیا بات ہوئی؟ دیکھیں اگر اسکول اور کالجز میں کوئی برا وقت ہے اور اگر آپ کے پاس خطاب یہ بہت غلط کہہ رہے ہو, بہت ویری سیڈ. کیونکہ آپ لوگوں کی ذہنیت وہی ہے کہ اگر اسکول بند پڑا ہوا یا کالجز بند پڑا ہوا ویکیشن ہے اس پہ قبضہ کر لیں, اس ذہن سے نکال آؤ پلیز. ٹھیک ہے, بند نہیں پڑا, ہمارے اسکولز بہترین اسکولز ہیں. کون سے اسکول ہیں چلنے والے اسکول؟ کون سے اسکول بہترین ہے مجھے بتا دیں. آپ کے کوئی اسکول نہیں ہے گورنمنٹ کے اسکول سے؟ سندھ گورنمنٹ سے بہت بہتر ہے, اور سندھ گورنمنٹ میں بھی آپ کے کون سے اسکول ہیں تو بتا دیجیے. ٹھیک ہے, لگا کے اسکول پتہ نہیں کہاں لگا. اچھا مجھے ایک آدھا اسکول کی تھوڑی سی مجھے ڈیٹیل بتا دیا, کہاں ایم کیم نے کون کون سے اسکولس کا جو ہے اپنے مطلب جو آپ کا ٹینیور گزرا ہے اس میں کہاں پہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ قیام کروایا ہے. مجھے ایک آدھ ذرا اسکول کی ڈیٹیلز بتا دیں. لیاقت آباد میں بے شمار اسکولس کو ماڈل اسکول بنایا. مجھے نام بتا دیں, کسی ایک کا نام بتا دیں کیونکہ میرے ایجوکیشن سے تعلقات مجھے بتا دیں. صدیق علی خان اسکول, جی, راشد منہاس اسکول. نو نیور. آپ چلیں, میں کیا چلوں, سب کو ابھی پتہ ہے. ہم نے راشد منہاس اسکول میں ایک IT سینٹر کا قیام کیا ہے. امین اللہ نے اپنے فنڈ سے ایک IT سینٹر بنایا ہے. وہ تو آپ کی بات ہے, IT سینٹر تو اس طرح سے بلدیہ بستی کا ہے, اس میں ایک بہترین ہم نے نہیں, یہ تو اچھی بات ہے کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں آج کل IT کا دور بہت زیادہ. اچھا مسرت صاحبہ, IT کے حوالے سے IT سیکٹر کے اوپر کافی کام کیا جا رہا ہے. اگر ہم گورنر سنگھ کامران سنگھ ٹسوری کی بات کریں تو وہ بھی کافی ایکٹیو نظر آ رہا ہے IT کو لے کے. JDC کے ظفر عباس صاحب, پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی کام کر رہی ہے, اور جماعت اسلامی بھی جو ہے وہ بنو قابل وہ کر رہے ہیں نا. اس کے اوپر سبھی اس کے اوپر لگے ہوئے, مطلب کچھ الگ سے کوئی یونیک چیز نہیں آ رہی اس بار مارکیٹ میں. IT کے اندر نوجوانوں کا IT کے اندر جو بھی کام کر رہا ہے اناؤنس کیا کہ ہمارے میجر ٹکٹ ہولڈرز اس بار نوجوان ہوں گے. ہم نے ہمیشہ یوتھ کو متعارف کرایا ہے. جب 87 میں بھی ہمارے تمام جو الیکٹڈ کاؤنسلر سے ان کا تعلق یوتھ سے تھا. ہمارا میئر 28 سال کا تھا, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب جو میئر کراچی بنے. اسی طرح مصطفیٰ کمال بھائی بھی جس وقت ناظم بنے کراچی کے تو وہ ٹوٹل 35 ایئرس کے تھے, اور پھر انہوں نے ڈیلیور کر کے دکھایا. ٹھیک ہے, کراچی ہی نہیں دنیا کے بہترین میئرز میں ان کا شمار. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, اور آج بھی ان کی جو ان کی کارکردگی اس کو یاد رکھا جاتا ہے. فاروق ستار صاحب ہو گئے, مصطفیٰ کمال صاحب ہو گئے, مطلب اس سے دو رائے نہیں ہے, بالکل کام انہوں نے کیا. اور لیکن بات یہ ہو رہی ہے کہ جس طرح سے ڈیلیور کرنا چاہیے تھا, پھر سے میں انہی ساری باتوں پہ آؤں گی. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس میئرشپ تھی, اس میں جتنا بھی آپ کے پاس بجٹ تھا اس میں آپ نے کراچی عوام کو ڈیلیور کیا, جو اس وقت اچھا تھا. لیکن انڈر بائی پاس بنانا یا روڈز بنانا مطلب یہ کام نہیں ہے. لیکن کراچی کے عوام کو جو ہے ان کو کاروبار, تحفظ, اشیاء خردونوش جو ان کو سستی ملنا, پیٹرول کی پرائسز کم ہونا, مین چیز یہ ہوتی ہے. لیکن حکومت میں ہونے کے باوجود اگر آپ لوگ حکومت کے اوپر اس چیز کا پریشر نہیں ڈال سکے تھے تو مطلب پھر فائدہ نہیں ہے نا حکومت میں ہونے کا. پریشر تو یہ ڈال لیتے تھے, پریشر تو یہ بہت اچھا ڈال لیتے تھے, عوام پہ بھی بہت اچھا ڈال لیتے تھے. ایسا یہ کہ چند منٹ کے اندر 2 4 5 10 گاڑیاں علاقے کی جلا دی, شہر کراچی کی جلا دی. وہ تو آپ پہلا دور کی بات کر رہے ہیں, میں بتا رہی ہوں نا کہ یہ جلا دی. انہوں نے مصطفیٰ کمال کا کی بات تھی, کراچی کا حال برا کر دیا, گولی جلا دیا گیا تھا, یہ سب کچھ کر دیا. مجھے بتائیں, نہیں, نو, پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی. پاکستان پیپلز پارٹی کا کو چیئرمین تھا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا, انہوں نے توڑنے کا نعرہ نہیں لگائے تھے. انہوں نے یہ دیکھیں, اگر خدا نہ خواستہ اگر اس وقت یہ بات ہوتی تو بات بہت آگے تک پہنچتی. ایسی کوئی بات نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ بہت بڑا کول انداز سے لے کے چلتی ہے, بہت ملک توڑ دیا. کوئی بھی آج تک ایسا نہیں ہوا, آج تک ایسا نہیں ہوا. انہوں نے ان کا مسئلہ کیا ہے, یہ کنگ ہے, یہ کنگ ہے, خون بہانے کے, یہ لوگ کنگ ہے. ایک چیز کی مجھے وضاحت چاہیے یہاں پہ, ملک توڑنے کے حوالے سے ملک کس طرح سے توڑا کیا پیپلز پارٹی کی جانب سے؟ آپ نے کہا ملک توڑ دیا, کس طرح سے توڑا؟ مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا. حد ہوگی, یہ کیا بات ہے؟ بالکل ایسا ہی تھا, ملک ٹوٹ گیا. شیخ مجھے شیم آن یو یار, مینڈیٹ ملا تھا آپ لوگوں کو, شیم آن یو یار. صحیح. اچھا ایک منٹ, یہ باتیں کرتی ہیں ہم
MQM पाकिस्तान बात करती है मेरी बहन, MQM पाकिस्तान, और तस्लीम करते हैं ये लंदन के मैंडेट को, क्योंकि अभी GIT जो आई है, GIT में मुस्तफा कमाल साहब फरमा रहे हैं, इन्होंने पहले लाताल्लुकी का इजहार कर दिया था, ठीक है, कि हमारे वो लोग मौजूद नहीं है जिनको सजाएं मिली है, वो कह रहे हैं ये हमारे लोग हैं, ये हमारे लोग हैं, ये हमारे लोग हैं और हम इनके साथ खड़े हैं। हाँ, क्या बात है, क्या बात है इनके, मतलब इंसाफ की और इनके तकाजे की, इनके मुंह को असल में जो ना खून लगा हुआ था और वो दोबारा उस तरह खून लगा के अवाम के साथ अवाम को उस तरह से हथकंडे पे ले जाना चाहते हैं, बड़ी माजरत के साथ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मावरा अदालत कत्ल कर दिया हमारा। ये आप जाए अदालतों में जाए ना, का बेटा सड़कों पे बेदर्दी से कत्ल करा दिया। आप बात करते हो एक मिनट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ये चीजें आपको क्यों तकलीफ है? आपको क्यों तकलीफ है? आप तकलीफ का मुदावा निकालें, सियासत के अंदर जाएंगे, हो सकता है। तुम्हें क्या मसला है भाई? ये हमारा मसला है, ये हमारा कमेंट पास नहीं करूंगी क्योंकि प्राइस की बात, वो उनके इंटरनल मामलात है, वो भुट्टो लगाए, वो जरदारी साहब कुछ भी करें, जारी वो ज्यादा बेहतर तरीके से इस चीज को समझ सकते हैं। लेकिन बात यहाँ पर हो रही है मुल्क तोड़ने के बाद, जैसा से जिक्र किया, लेकिन मैं अगर बात करूँ, मतलब अगर मैं माजी में चली जाऊँ तो मुल्क तो नहीं खैर टूटा और ना कोई तोड़ सकता है। अगर कोई हमारे मुल्क की तरफ से मैली आंख से देखेगा तो उसकी आंखें नोच लेंगे। लेकिन बात ये है कि कुछ जमातें जरूर टूटी हैं। अगर हम बात करें, अगर हम माजी में चले जाते हैं, MQM पाकिस्तान जो थी वो पहले MQM थी, फिर वो मुत्तहिदा कौमी पाकिस्तान थी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट थी, फिर वो राब्ता कमेटी हुई, फिर उसके बाद जो PSP हुई, महाजर कौमी मूवमेंट बनी। मतलब ये हमने दड़े देखे। हम सबसे पहले महाजर सबसे पहले अगर टूटे ना तो महाजर टूटे, आप लोगों ने उनको तोड़ा है, आपस में मुल्क नहीं तोड़ा, मुल्क नहीं टूटा। लेकिन इस तरह से वोट बैंक टूटा है। अगर खराब किया इन्होंने, अगर टूटा है तो वोट बैंक टूटा, इधर उधर डाइवर्ट हो गया। अगर मैं बात करूँ, देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जनापुर का जो है ना नारा नहीं लगाया, जिसको कह रहे हैं ब्रिगेडियर इम्तियाज ने कॉन्फ्रेंस किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जाली थे। ब्रिगेडियर इम्तियाज ने, ब्रिगेडियर इम्तियाज को छोड़िए, आप अपनी रिपोर्ट पेश करें जो उस वक्त की भी थी, और नक्शे जो है ना आप लोगों के वहां से 90 से निकाले गए। ब्रिगेडियर इम्तियाज ने क्यों कहा कि ये ब्रिगेडियर इम्तियाज को लेकर आइए ना, आप पेश करें। ठीक है, हम तो कह रहे हैं, आपको याद दिला रहे हैं, आपको आप कह रही हैं, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही हैं। ठीक है, पाकिस्तान किरण साहिबा का लास्ट जवाब देंगे। क्या क्वेश्चन था आपका? क्या क्वेश्चन थे? जवाब चाह रही थी, फिर मैं क्लोजिंग की तरफ जाऊंगी। किस हवाले से आप मुसर्रत साहिबा से जवाब चाह रही थी? मैं जवाब ये चाह रही हूँ कि जो 15,000 हमारे कारकुनान मावरा अदालत कत्ल किए हैं, उनके खून का हिसाब दे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हाँ, अच्छा देखिए, मेरी बहन ने कह दिया, मैं बता दूं, इन्होंने कहा है जी अदालत एक मिनट, अदालत को मेरी बहन को नॉलेज नहीं, मेरी बहन को नॉलेज नहीं। अदालत के अंदर, अदालत सुप्रीम होती है, उसके अंदर जो है ना कोई भी गवर्नमेंट जो है ना वो उसको डिक्टेट नहीं कर सकती। एक तो ये बता दीजिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुसर्रत साहिबा, आपने अपना टाइम दिया। किरण मसूद साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखा, डिस्कशन हुई। जाते जाते यही कहूंगी, प्लीज एक बार फिर से मेरी रिक्वेस्ट है हमारे हुक्मरानों से, हमारी जो है गवर्नमेंट से, जिस तरह से आप लोग जुल्म ज़्यादतियाँ कर रहे हैं, ये जो आप महंगाई का बम बार बार गिराते रहते हैं, प्लीज़ अब आवाम में बर्दाश्त नहीं है, इसके ऊपर थोड़ा सा नजरसानी करें, आवाम को थोड़ा सा रिलीफ दें। इसी के साथ अपनी मेज़बान अंदाज को इजाज़त, मुझे मेरे मेहमानी हुई टीम को दुआ में रखें। अल्लाह।